السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصاحب إلا مؤمنة، ولا يأكل طعامك إلا تقي، رواه أبو داود. أبي آپ کے سامنے سنن ابو داود کی ایک چھوٹی سی حدیث پڑھی گئی ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا تصاحب الا مؤمنہ، کہ تم صرف مومن سے دوستی کرو، تم دوستی نہ کرو مگر مومن سے، یعنی صرف مومن سے دوستی رکھو، مومن کے ساتھ رہو، مومن کو دوست بناؤ. ولا یأکل طعامک الا تقی، اور تمہارا کھانا صرف متقی لوگ کھائیں، تمہارا کھانا نہ کھائیں صرف وہ لوگ جو متقی ہوں، یعنی تمہارا کھانا متقی لوگ کھائیں، یعنی متقیوں کو دعوت دو، نیک لوگوں کو، پرہیزگار لوگوں کو کھلاؤ. اس حدیث میں دو چیزوں کی تعلیم دی گئی ہے، ایک یہ کہ ہم مومن کے ساتھ رہیں، مومن کی صحبت میں رہیں، نیک لوگوں کے ساتھ رہیں، نیک لوگوں کو دوست بنائیں. دیکھیے، آدمی جس ڈپارٹمنٹ کا ہوتا ہے، جس مزاج کا ہوتا ہے، جس فکر کا ہوتا ہے، وہ ایسے ہی لوگوں کو دوست بناتا ہے. اور جس کو دوست بناتا ہے، دوست ساتھی سنگت کا اثر ہوتا ہے. اگر ہم نیک لوگوں کی صحبت میں رہیں گے، نیک لوگوں کے ساتھ رہیں گے، تو پھر ہمارے اندر وہ تاثیر ضرور کچھ نہ کچھ پیدا ہوگی. لیکن اگر ہمارے دوست فسادی قسم کے ہوں، باغی قسم کے ہوں، نافرمان قسم کے ہوں، فاسق قسم کے ہوں، ظالم قسم کے ہوں، تو پھر ظاہر سی بات ہے ہم ان کے اثر کو قبول کرتے ہوئے ہم بھی ان کے ساتھ چل پڑیں گے. تو ہمیں حدیث ایک بہت ہی جامع تعلیم دیتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رہے ہیں، تعلیم دے رہے ہیں، اور ایک مسلم معاشرے کی تربیت کر رہے ہیں کہ نیک لوگوں کو دوست بناؤ، نیک لوگوں کے ساتھ رہو، نیک لوگوں سے محبت کرو، نیک لوگوں کے پاس بیٹھو، نیک لوگوں کو دوست بناؤ. دیکھیں، اس کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب تک ہم نیک لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، جیسے مجلس میں اچھے لوگوں کی مجلس ہے، نیک لوگوں کی مجلس ہے، نیک لوگوں کے ساتھ ہے، تو جب تک مجلس میں رہیں گے تب تک کوئی گناہ کا کام نہیں کر سکتے. عام طور پر انسان گناہ کرنے کے لیے تنہائی ڈھونڈتا ہے، اور لیکن اگر برے لوگوں کے ساتھ ہے تو وہ برے لوگوں کے ساتھ کھل کر کے برائی کرے گا. لیکن نیک لوگوں کے ساتھ رہنے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ جب تک نیک لوگوں کے ساتھ رہے گا وہ گناہوں سے محفوظ رہے گا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دوسری تعلیم دی ہے کہ ولا یأکل طعامک الا تقی، تمہارا کھانا صرف متقی کھائے، نیک لوگ کھائیں، تقوی والے کھائیں، پرہیزگار لوگ کھائیں، اللہ کے نیک بندے کھائیں. یعنی یہاں پہ یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ اپنے گھر ایسے لوگوں کو بلائیں، ایسے لوگوں کو اپنا کھانا کھلائیں، ایسے لوگوں پر خرچ کریں جو نیک لوگ ہوں، متقی ہوں، پرہیزگار ہوں، اللہ والے ہوں، ایسے لوگوں پر خرچ کرو. ان دو تعلیمات پر اگر ہم عمل کرتے ہیں تو پھر ہماری زندگی میں اس کا اثر ہوتا ہے. ہم نیک لوگوں پر خرچ کریں گے، نیک لوگوں کو اپنے یہاں بلائیں گے، نیک لوگوں کو دعوت دیں گے، نیک لوگوں کو کھلائیں گے، متقی لوگوں کو پر خرچ کریں گے، تو اس کا اثر بچوں پر بھی ہوتا ہے، گھر والوں پر بھی ہوتا ہے. تو دو اہم تعلیم ہے جو ہماری زندگی میں نظر آنا چاہیے، وہ مطلوب ہے ہم سے
कि हम नेक लोगों के साथ रहें, और दूसरा है कि हम नेक लोगों पर खर्च करें, नेक लोगों को दावत दें, नेक लोगों को खिलाएं। क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है कि वला याकुल तआम का इल्ला तकी, तुम्हारा खाना ना खाए मगर सिर्फ मुत्तकी और परहेजगार, नेक लोग, यानी नेक लोगों को खिलाने की तरगीब दिलाई जा रही है। अल्लाह ताला हम सबको आप सबको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। अकुलु कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिस्सा'इरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु अल-गफूरुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व सल्लम तस्लीमन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।